जावेद कुरैशी साहब, मुझे बताइएगा इस वक्त पब्लिक सेंटिमेंट क्या है? जाहिर है पिछली हुकूमत जो थी वो कहती थी कि ये मजबूरियां हैं, हमें इसलिए करना पड़ता है। मौजूदा हुकूमत आई, इसने पिछली हुकूमत को कहा इनकी वजह से हमें ये करना पड़ रहा है। आप लोगों का आवाम के साथ बराह रास्त जो है वो इंटरेक्शन होता है क्या? लोग क्या समझ रहे हैं, लोग क्या कह रहे हैं इतनी महंगाई के बाद? क्या देख रहे हैं, क्या सोल्यूशन है? और आपके कारोबारी लोग जो है इस वक्त क्या कह रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या आदिल साहब, मैं आपसे अर्ज करता चलूं कि जिस तरीके से नई हुकूमत ने आकर महंगाई का जो तूफान बर्पा किया है, इस वक्त ताजिर बिरादरी के साथ आम आवाम इंतहाई शदीद परेशानी का आलम है और इस वक्त हुक्मरानों को कोई दुआ देने वाला नहीं है और लोग झोलियां उठा उठाकर इन्हें बददुआ दे रहे हैं। इसलिए दे रहे हैं कि इन्होंने जब हुकूमत संभाली तो इन्होंने आवाम को सब्ज बाग दिखाए। जब इन्होंने हुकूमत लेनी थी तो हुकूमत और IMF के प्रोग्राम में इन्होंने जाना था तो कम अज कम आवाम को एतमाद में लेती है कि हमारे साथ ये सूरत हाल है। जो 3 माह पहले, ये 2.5 माह पहले ये हमें बताते थे कि पिछली हुकूमत ने ये तबाहियां बर्बादियां मचा दी। भाई आपने तो 60 रोज के अंदर 60 साल से ज्यादा की तबाहियां मचा दी। मुझे बताएं, ताजिर बिरादरी इस वक्त इंतहाई परेशानी के आलम में है। हमारे पास कस्टमर ना होने की सूरत है। इसकी वजह से अब ये कल जो उन्होंने एक हफ्ते में जो 60 रुपए जो पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ाई हैं, आप यकीन करें लोगों के घरों में वाका कशी होगी और हो रही है। 25 और 30 हजार के बजट वाला वो अपनी फैमिली के 5 बच्चों के साथ, मुझे यह हुकूमत प्राइम मिनिस्टर साहब, वजीर खजाना साहब या कोई हमारी मिनिस्टर मुझसे आकर जो आके मुनाजरा कर ले, वो किस तरीके से बजट अपना जो बना सकेगा? खुदा सर, मैं जरा अभी मजीद इस पर डिस्कशन करते हैं। शाह साहब, अंदाजा था कि इतनी महंगाई करनी पड़ जाएगी अगर हुकूमत ली, या इतनी मुश्किलात का सामना करना पड़ जाएगा, या मेंटली प्रिपेयर थे कि ये सब कुछ देखना पड़ेगा जो इस वक्त ओवरऑल पब्लिक सेंटिमेंट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। देखें, इसमें बिल्कुल कोई शक नहीं कि जिस तरह महंगाई हो रही है इससे आम पाकिस्तानी परेशान हो रहे हैं और हम सब भी इस चीज़ को फेस कर रहे हैं और ये बहुत ही मुश्किल फैसले हैं जो ना पॉपुलर हैं और ना ही इनको कहीं पे सराहा जाता है, बल्कि बहुत ज़्यादा नदामत भी महसूस होती है कि जब इस तरह की महंगाई हो, इस तरह की चीज़ें बढ़ें। लेकिन इसकी वजह क्या है, इस पे ज़रूर सोचना होगा कि ये क्यों हुआ। किसी को अच्छा नहीं लगता कि जो नई हुकूमत अगर आई है तो वो इस तरह के इक़दामात करे। वो क्यों नागुज़ीर हुए, क्यों उनको करने पड़े? क्योंकि जो एक नाअहल वफाकी हुकूमत थी PTI की, जिसने जो टाइम था IMF के पास सब जाते हैं, उस वक्त वो गए नहीं। उन्होंने कहा खुदकशी कर लेंगे। उनको उस वक्त वो चुड़ैल नजर आती थी IMF, बाद में उनको मिस वर्ल्ड लगने लगी और जब बिल्कुल फंस गए तो फिर उनके पास जाके इस तरह के एग्रीमेंट किए जो किसी भी पाकिस्तान की जो भी गुज़श्ता हुकूमतें रही हैं, जमहूरी हों या कोई भी रही हो, उन्होंने कभी इस तरह के साहब इसमें एक मसला है, चले ये तो फिर जाके जब उन्होंने किए तो अब ये इस तरह के सख्त फैसले जो हैं करने पड़े। इस मौजूदा मुझे ये बताएं कि ये तनकीद इनकी हुकूमत पर उस वक्त हुई थी कि ये IMF लेट गए और IMF में डिले की वजह से इनको भी वो चैलेंज फेस करने पड़े, इनको फिर अपने मिनिस्टर भी चेंज करने पड़े। असद उमर साहब की जगह जो है हफीज शेख साहब आ गए। लेकिन आप लोगों ने भी तो अभी 2 महीने में जो 1 से 1.5 महीने डिले किया IMF के साथ अपने डायलॉग में, उसकी वजह से भी तो अरबों रुपए का नुकसान हुआ है। क्या उस डिले की जिम्मेदारी आप लोग ओन करते हैं? देखिए, मैं आपको अर्ज करूं कि जो गुज़श्ता हुकूमत थी उसने बदनीयती पर जो प्राइसेस कम की थी ऑयल की, सिर्फ इस वजह से कि जी ये मूव आ रही है नो कॉन्फिडेंस की, अगर वो नाकाम होती है तो फिर तो हम ये बढ़ा देंगे क्योंकि ये उनका एग्रीमेंट में शामिल था, और अगर वो कामयाब होती है तो फिर जो आने वाले हैं उनके सर पर सारी बात आएगी। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें जो हैं करनी पड़ रही हैं, जो बहुत मुश्किल हैं। हम बहुत माजरत खा हैं अपनी आवाम से, अपने लोगों से, अपने दोस्तों से, भाइयों बहनों से कि जिनको इन मुश्किलात से गुजरना होगा। लेकिन इसकी सारी जिम्मेदारी ये नहीं है कि जिस तरह हमेशा
جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ پچھلی حکومتوں پہ ڈال دیتی ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہاتھ کنگن کو آرسی کیا. یہ تو سب کے سامنے ہے کہ اس جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی انہوں نے اس طرح کے معاہدے کیے جو اگر صحیح طریقے سے صحیح وقت پہ جاتے تو اس طرح کی بات نہ کی جاتی، اور اگر اب اس پر عمل نہ کرتی موجودہ حکومت تو مزید پریشانیوں سے سامنا کرنا پڑتا، جس سے ظاہر ہے پاکستان کا ہی نقصان ہونا. اس پہ ابھی بات کرتے ہیں کہ معاہدے کس طرح کے کرنے چاہیے تھے اور کس طرح کے ہونے چاہیے تھے اور ہوئے کس طرح کے. وہ کہتے ہیں آپ کی حکومت غلط معاہدے کر کے چلی گئی تھی جس کی وجہ سے آج ہمیں یہ کاسٹ پے کرنی پڑ رہی ہے اور مشکل فیصلے، اور پھر آپ نے پرائسز جو ہے وہ ہولڈ کر لی، چیزوں کی بڑھائی نہیں جب آپ کو پتا چلا کہ آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس سے فارغ ہونے والے. دیکھیں ہم تو یہ سمجھے تھے کہ یہ انتہائی کرپٹ لوگ ہیں، یہ جتنا بھی یہ جماعتیں ہیں جو اس وقت حکومت میں ہیں، یہ انتہائی انہوں نے ثابت کیا کہ نااہل ترین لوگ آئے ہیں. یہ اس ملک کی بدقسمتی ہے کہ ہمیں ان جیسے لوگ ملے ہیں، ان جیسی پارٹیز ملے ہیں جنہوں نے کہ ماضی میں بھی پچھلے 30 سال حکومتیں کی اور اس میں ملک کو تباہی کے دہانے پہ بھکاری بنائے رکھا، وینٹیلیٹر پہ رکھے رکھا. ہم آئے الحمدللہ کہ ہم نے کووڈ جیسی سخت ترین چیلنجنگ سچویشن میں بھی ہم نے اکانومی کو بھی چلایا، لوگوں کی صحت کو بھی ہم نے پروٹیکٹ کیا، اور ہم اس اکانومی کو اٹھا کے 5.6 پہلے دوسرے سال اور اس سال جو ہے 6% کی گروتھ پہ ہم لے آئے. آپ مجھے بتائیں، یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، یہ آپ انٹرنیشنل ادارے کر رہے ہیں. ہم نے ان کی جو 5 سال میں انہوں نے جاب کریشن کی تھی نون کی حکومت نے، ہم نے وہ 3.5 سال میں وہ جاب کریشن کی. باقی جو باتیں ہیں مہنگائی کی جو یہ کرتے تھے، اس سے تو یہ ثابت ہو گیا ہے کہ 60 دن کے اندر جو انہوں نے کارنامے دکھائے ہیں، جو کہ ہماری 3.5 سال کی میں جو مہنگائی ہوئی ہے وہ ایک طرف، اور ان کے جو 60 دن کے کارنامے ہیں وہ دوسری طرف. پیٹرول کی پرائس میں آبجیکشن آپ لوگوں پہ یہ ہو رہا ہے نا کہ آپ کی جو اکانومی کی گروتھ تھی وہ تھی تو 6%، لیکن اوور ہیٹ ہو گئی نا، وہ سسٹینیبل نہیں تھی. اس کی وجہ سے جو ہے اب یہ چیلنج سامنے کھڑا ہے. آپ اکانومی کا سائز تو بڑھا لیتے لیکن پھر ڈالر نہیں ہوتے، پھر آپ کے پاس یہ مشکلات آ جاتی ہیں. دیکھیں ٹیکنیکل گفتگو میں ہم جا سکتے ہیں لیکن کوئی فائدہ نہیں ہے، جنرلائز کرتے ہیں پبلک، جنرلائز کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ دیکھیں مقصد تو یہ تھا کہ ایک حکومت ایسی حکومت تھی عمران خان کی، پی ٹی آئی کی، کہ ہم نے باوجود اس کے جس میں کہ یہ سارے جو اقتدار کے ہوس میں ساری زندگی انہوں نے گزاری ہے ملک کے لیے نہیں اقتدار کے لیے، اور یہ جو کرنٹ سیٹ اپ ہے اس نے تو ثابت ہی یہ کیا ہے. ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یہ آئے ہیں ابھی اس پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور بالکل جس طرح کہ انگریزی میں کہتے ہیں نا لائک ہیڈ لیس چکن، یہ ادھر ادھر پھر رہے ہیں، نہ ان میں کوئی ربط ہے. 7 پارٹیاں ہیں، ہر ایک سے کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے. کیا آپ لوگوں نے معاہدہ نہیں کیا تھا کہ یہ پیسے بڑھانے آئی ایم ایف کے ساتھ؟ دیکھیں ہم ہر وہ کام کر رہے تھے جس میں کہ ہم نے ایک بیلنس کریٹ کیا تھا. ہم نے اگر ایک سائڈ پہ پرائسز بڑھانی تھی تو ہم نے اس چیزوں میں ہم نے کہا کہ جی اس میں نہیں ہم کر سکتے ہیں، اور ہم نے الٹا ریلیف دیا، اور اس کے لیے بجٹ ایلوکیشن 466 ارب روپے. شوکت طرین صاحب جو بتاتے ہیں بالکل، کیونکہ ہم نے ایک تو ہماری جو ایک کئی کارناموں میں سے ایک کارنامہ تھا کہ ہم نے ریکارڈ ٹیکس کلیکشن کی. تو جب ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ جب ملک میں لوگ ٹیکس دیں گے، ٹیکس اکٹھا ہوگا تو لوگوں کو سہولیات دی جا سکتی ہیں. ہم نے اس میں سے کئی جگہوں سے کاٹ کے پیسے اور ہم نے یہ سہولت دی. اب 60 روپے کا مطلب ہے کہ اس حکومت کو 60 دن ہوئے ہیں، 1 روپیہ ایوری ڈے اس کا مطلب ہے پیٹرول کی پرائس بڑھ رہی ہے. 60 روپے 60 دن. تو دیکھیں اس سے جو ہے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان میں دل نہیں ہے. انہوں نے جو آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوسیشن کی ہے وہ ایک ایسے بندے کی طرح، جس طرح کہ ایک بندہ جو چور ہوتا ہے نا وہ آنکھیں نہیں ملا سکتا. یہ لوگ جو ہے ان کی باہر کے لوگوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے ان کی ٹانگیں کانپتی ہیں، اس لیے کہ ان کے سارے جو ایسٹس ہیں، ان کے لیڈران کے جتنے بھی پیسے ہیں وہ باہر پڑے ہوئے ہیں، جائیدادیں باہر ہیں، اولادیں باہر ہیں. تو اس وجہ سے یہ عوام، پاکستان کے عوام کو ریپرزینٹ نہیں کرتے ہیں. یہ آئی ایم ایف اور اپنی اساسوں کی پروٹیکشن کے لیے، وہ جو نون کے والے جو نواز شریف باہر بیٹھا ہوا ہے، یہ ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یہ آنکھوں میں ملا کے بات ہی نہیں کر سکتے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.